الرحمن الرحيم. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل للرجل أن يهجر أخاه فوق 3 ليال يلتقيان فيعرض هذا ويعرض هذا، وخيرهما الذي يبدأ بالسلام. حضرت أبو أيوب الأنصاري رضي الله تعالى عنه حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل قدر حضرات صحابہ میں سے ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: لا يحل للرجل ان يهجر اخاه فوق 3 ليال، کہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی سے 3 دن سے زیادہ کٹا ہوا ہو، روٹھا ہوا ہو. یلتقیانی فیعرض هذا ویعرض هذا، اور صورت حال یہ ہو کہ جب بھی کبھی سامنا ہو جائے تو یہ اس سے کترا کر نکل جائے اور دوسرا اس سے کترا کر نکل جائے، یعنی دونوں ایک دوسرے سے کترا کر نکل جائیں، ایک دوسرے کا سامنا نہ کریں اور نہ ہی سامنا کرتے ہوئے سلام کریں. وخیرهما الذی یبدأ بالسلام، اور ان دونوں میں بہترین آدمی وہ ہے جو سلام میں پہل کریں، جو پہلے سلام کریں. اس حدیث مبارک کا بنیادی تعلق بھی بندوں کے حقوق سے ہے کہ کسی مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان سے ترک تعلق یہ شرعاً جائز نہیں، اور اگر کسی غصے کی وجہ سے یا فطری امر کی وجہ سے کوئی ترک تعلق ہو بھی جائے تو زیادہ سے زیادہ 3 دن، اور 3 دن کے بعد تو ترک تعلق کسی بھی حال میں جائز نہیں ہے. یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ بھائی 3 دن تک تو کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. 3 دن کا اس لیے ذکر کیا گیا کہ عام طور پر انسان کی فطرت میں غصہ ہوتا ہے، تیزی اور شدت ہوتی ہے، اور غیظ و غضب کا وہ اظہار کرتا ہے، اور کچھ دورانیہ یا کچھ مدت کے گزرنے کے بعد پھر اس کا غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے، اور پھر وہ صحیح سمجھ کے مطابق، صحیح عقل کے مطابق سوچتا ہے، اور پھر سوچ کر پھر فیصلے کرتا ہے. تو غصے کی حالت میں بس اوقات کیا کہہ رہا ہے، کیا فیصلہ کر رہا ہے، وہ شعور اور احساس آدمی میں کم ہو جاتا. اس لیے اگر کسی بات پر ناراضگی بالفرض ہو جائے، غصہ بھی ہو جائے، تو پھر اگر غصے کی حالت میں انسان قطع تعلقی یا ترک تعلق کرے تو زیادہ سے زیادہ 3 دن، کیونکہ 3 دن کے بعد پھر اس کا مطلب تو یہ ہوگا کہ غصہ ٹھنڈا ہونے کے بعد بھی، اور صحیح شعور اور صحیح احساس جاگنے کے بعد بھی اس سلسلے کو برقرار رکھتا ہے، تو یہ نفسانی اغراض کی وجہ سے ہو، وہ غصے کا نتیجہ نہیں ہوگا، وہ وقتی غیظ و غضب کا اظہار نہیں ہوگا، بلکہ وہ ایک طرح سے ذاتی غرض کی بنیاد پر ہوگا. اس کے 3 دن کے بعد تو کسی بھی حال میں اس کی اجازت نہیں دی گئی، اور یہ بھی اس صورت میں ہے جب انسان ترک تعلق کسی دنیاوی غرض کی وجہ سے کرے، کوئی دنیاوی معاملہ ہو، آپس میں کسی معاملے کے اندر رنجش ہو جائے، اختلاف رائے ہو جائے، اور اس کی وجہ سے ترک تعلق کی نوبت آ جائے، اس میں پھر 3 دن زیادہ سے زیادہ انسان کے لیے گنجائش ہے، 3 دن کے بعد تو کسی بھی حال میں جائز نہیں. لہٰذا اعزہ قریبہ ہیں، اہل خانہ ہیں، بال بچے ہیں، اعزہ اور رشتہ دار ہیں، دیگر قریبی اور دور کے رشتہ دار، اگر کسی معاملے میں ان سے کوئی ناراضگی ہو جاتی ہے، اختلاف رائے ہو جاتا ہے، تو پھر اس کو دیر پانی بنانا چاہیے، اور اس کو دیر تک نہیں رکھنا چاہیے، بلکہ اس غصے کے زائل ہونے کے بعد فوراً معاملات کو صلح صفائی کی طرف لے کر جانا چاہیے، اور اس قطع تعلق کو ختم کرنا چاہیے. اور اگر کسی سے طبعاً انقباض ہو جائے کہ دل نہیں چاہتا اس کا سامنا کرنے کو، کسی وجہ سے ایسی دل میں بات اس کے حوالے سے بیٹھ گئی، کبھی کبھار ہو جاتا ہے کہ انسان دوسرے کے کو تو معاف تو کر دیتا ہے، لیکن دل اس کا سامنا کرنے کو نہیں چاہتا، دل اس سے ملاقات کو نہیں چاہتا، تو کم سے کم یہ کر لے کہ کبھی اتفاق سے سامنا ہو جائے تو بس سلام کر لیا کریں، اور سلام پر اکتفا کر لیا جائے، تو یہ بھی ترک تعلق کے زمرے میں داخل نہیں ہوگا.
یعنی اب تعلقات بحال رکھنے کے لیے یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ انسان پرانی والی حالت پر آ جائے، جس طرح پہلے بکثرت ملاقاتیں ہوتی تھی، آنا جانا ہوتا تھا، یہ ضروری نہیں. انسان تعلقات ختم کرے تو اس کے لیے بس اتنی بات بھی کافی ہے کہ جب کبھی سامنا ہو جائے تو ٹکرا کر نہ نکلے، بلکہ سامنا ہو جائے تو سلام کر لے، بس سلام پر اکتفا کر لیا. اب یہ بھی ترک تعلق نہیں کہلائے گا، اور یہ قطع تعلقی کے زمرے میں داخل نہیں ہوگا، اور قطع تعلقی والا گناہ نہیں ہوگا. لہذا اگر کبھی ناراضگی ہو جائے اور پھر جو ہے ناراضگی کو ختم کر دیا جائے، لیکن طبیعت پھر بھی اس سے میل ملاقات کو زیادہ نہ چاہتی ہو، تو بس سامنا ہونے پر سلام پر اکتفا کر لینا یہ بھی کافی ہے. بہت زیادہ تعلقات رکھنا جو پرانی والی کیفیت کو لے آنا ہی کوئی ضروری نہیں ہے تعلقات کی بحالی کے لیے. فَيُعْرِضُ هَذَا وَيُعْرِضُ هَذَا، لیکن ایسا کر کے تعلق تین دن کے بعد بھی کبھی سامنا ہو جائے تو دونوں ایک دوسرے سے کترا کر نکل جائیں، دونوں ایک دوسرے سے جو ہے نہ کٹ کر نکل جائیں، نہ یہ اس کو سلام کرے نہ وہ اس کو سلام کرے، تو یہ تو کسی بھی حال میں جائز نہیں. لہذا اگر کبھی ناراضگی ہو تو تین دن میں اس کو ختم کرے، پھر بھی طبیعت اس سے ملنے کو نہیں چاہ رہی ہو تو اس پر اکتفا کر لیا جائے کہ انسان کا کبھی سامنا ہو تو بس سلام کر دیا جائے، تو انشاءاللہ تعالی یہ بھی اس وعید کے ذیل میں داخل نہیں ہوگا کہ ترک تعلق یا قطع تعلق ہی نہیں کہلائے. ایسا ہوتا ہے عام طور پر کسی عزیز یا کسی رشتہ دار سے طبعی طور پر آدمی کو جو ہے کدورت اور وحشت ہونے لگتی ہے، دل اس سے ملاقات کو نہیں چاہتا، کوئی بدگمانی دل میں بیٹھ گئی. اگرچہ بدگمانی جائز نہیں ہے، اس کی اصلاح کرنی چاہیے، لیکن اگر دل میں اس قسم کی کوئی بات بیٹھ گئی ہو تو بس تعلقات بحال رکھنے کے لیے اس پر اکتفا کرنا کافی ہے کہ انسان بوقت ضرورت آمنا سامنا ہو تو سلام کر لیا کرے، اس حالت میں وہ کترا کر نہ نکلے. اگر اس میں بھی کترا کر نکلتا ہے تو پھر یہ شرعاً درست نہیں ہو. وَخَيْرُهُمَا الَّذِي يَبْدَأُ بِالسَّلَامِ، پھر آخری بات یہ بیان بھی فرمائی کہ ان دونوں میں بہترین آدمی وہ ہے جو سلام میں پہل کرے. لہذا کبھی سامنا ہو رہا ہے تو ایسا نہ ہو کہ دونوں ایک دوسرے سے کترا کر یا کٹ کر نکل جائیں، دونوں میں سے ہر ایک اس کی کوشش کر لے کہ میں پہل کر لوں، تو کم سے کم میں مؤاخذہ اور گناہ سے بچ جاؤں گا. قطع تعلقی اور ترک تعلق کا جو گناہ ہے، جو شرعاً جو ہے ناجائز ہے، اس گناہ سے کم میں نکل جاؤں. لہذا جو بھی پہل کرے گا وہ جو ہے اجر و ثواب کا حقدار ہوگا، وہ تکبر سے بری کہلائے گا، اور وہ پہل کرنے والا کہلائے گا عند اللہ، وہ معذور ہوگا اور اجر و ثواب کا حقدار ہوگا. اس لیے قطع تعلقی یہ شرعاً جائز نہیں ہے، تعلقات کو بحال رکھنا چاہیے، جوڑنا چاہیے، اور تعلقات کی بحالی کے لیے صرف سلام پر اکتفا کر لیا جائے تو یہ بھی کافی ہو جاتا ہے. بہت زیادہ میل ملاقات ہونا یا پرانی والی حالت کا لوٹ آنا کوئی ضروری نہیں ہے. اور دونوں میں جو سلام میں پہل کرے گا اللہ کے نزدیک وہ اجر و ثواب کا حقدار ہوگا. بعض روایات کے اندر یہ بھی ہے کہ البادیو بالسلام بری من الکبر، کہ سلام میں پہل کرنے والا یہ تکبر سے بری ہوتا. اور یہاں یہ بات بھی عرض کی گئی تھی کہ ترک تعلق اگر دنیاوی غرض سے ہو تو وہ تین دن سے جائز زیادہ جائز نہیں، لیکن اگر ترک تعلق کسی دینی غرض کی وجہ سے ہے، کسی دین کی مصلحت کی وجہ سے ہے کہ سامنے والا جو ہے وہ بہت بگڑا ہوا ہے، ایسی صورت میں ترک تعلق تین دن سے بھی زیادہ کرنے کی گنجائش، اس میں کوئی حرج نہیں. اگر آدمی یہ سمجھے کہ میرے ترک تعلق سے اس کی اصلاح ہو جائے گی اور اپنی بدعملی کو وہ ترک کر لے گا، چھوڑ لے گا، تو تین دن سے زیادہ بھی قطع تعلقی کی شریعت نے اجازت دی. بار حضرات صحابہ سے ایسا عمل منقول ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے اپنے ایک بیٹے سے پوری زندگی گفتگو نہیں کی، بات نہیں کی. لا محالہ ان کی ناراضگی کسی دینی معاملے کی وجہ سے تھی، کسی دین کی بات کی وجہ سے تھی،
اور پوری زندگی انہوں نے ان سے بات نہیں کی. تو اگر کسی دینی مقصدے کی وجہ سے ہے کہ وہ کوئی دینی برائی میں مبتلا ہے، لہذا اگر اولاد نماز نہیں پڑھ رہی، ان کو پیمائش کر رہے ہیں اور سمجھ جانے کے باوجود نہیں سمجھ رہے ہیں. انسان اگر قطع تعلقی کے اندر فائدہ دیکھے، یعنی یہ سمجھے کہ میرے تعلقات منقطع کرنے میں اس کی اصلاح ہو جائے گی اور یہ دوبارہ سے عبادات کی طرف، نیکی کی طرف آ جائے گا، تو تعلقی کی، قطع تعلقی کی بھی گنجائش اور زیادہ بھی کر سکتا. لیکن اگر یہ دیکھیں کہ یار قطع تعلقی میں مزید وہ بگڑ جائے گا، مزید وہ متنفر ہو جائے گا، مزید دین سے دور ہو جائے گا، تو پھر جو ہے نا بہتر یہی ہے کہ انسان قطع تعلقی نہ کرے، بلکہ تعلق بحال رکھ کر وقتاً فوقتاً اس کو سمجھانے کی کوشش کرے اور راہ راست پر لانے کی کوشش کرے انشاءاللہ تعالی، اور ساتھ ساتھ دعاؤں کا اہتمام کریں. اللہ جل شانہ سے اس کے لیے ہدایت مانگے. اللہ جل شانہ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے، عمل کی توفیق نصیب. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. آمین برحمتک یا رب.